أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام علیکم ویورز، ان بی نالج آف اسلام میں آپ سبھی کا ویلکم ہے اور میں حاضر ہوں ایک نیا ویڈیو لے کر آپ لوگوں کے لیے. آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں فرمان مولا علی کے بارے میں، تو باتوں کرتے ہیں بند اور ویڈیو کرتے ہیں شروع. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو، کہ نصیب کا رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت تلاش کرتی ہے. ہم اکثر اپنے رزق کو ڈھونڈنے میں، اسے پانے میں اتنے بے چین اور اتنے زیادہ گہرائی میں اتر جاتے ہیں کہ ہم یہ تک بھول جاتے ہیں کہ ہمارے لیے اصل میں حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے. کتنی بار ہم اپنے رزق کو پانے کے لیے کسی سامنے والے دوسرے انسان کا نقصان بھی کر بیٹھتے ہیں اور ہمیں اس بات کا علم بھی نہیں ہوتا ہے. اگر ہمارے نصیب میں اللہ نے رزق لکھا ہے تو اسے ہم تک پہنچنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا، کوئی بھی نہیں. اور اگر ہمارے نصیب میں وہ ہے ہی نہیں تو اسے ہمیں کوئی دے بھی نہیں سکتا، کیونکہ دینے والا بھی اللہ ہے اور لینے والا بھی اللہ ہے. بندے کی ذات میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ کسی کا رزق چھین سکے. تو ہمیشہ صرف اور صرف اپنے ایمان پہ فوکس کریں کہ ہمارا ایمان دنیا کی کسی بھی چیز سے نہ ڈگمگائے، ہمارا ایمان دنیا کی کسی بھی چیز کے آگے نہ جھکے. ویڈیو آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا. امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. سب سے اچھے دو اصول خوف خدا، اس کے رسول.